بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ لیکن ان کے علاوہ باقی سب لوگ برابر نہیں تھے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کے ذاتی اختیار کے باوجود ان کا قبیلہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قبیلہ قریش کے بڑے قبیلے میں نسبتاً بے اختیار تھا۔ وہ ہاشمی تھے جبکہ قریش پر بنو امیہ کا غلبہ تھا اور حکومت تھی جنہوں نے اتنے سالوں سے، جب سے اللہ کے نبی علیہ السلام نے دین اسلام کی دعوت تبلیغ کی، تو اس قبیلے بنو امیہ نے ان کی شدید مخالفت کی، کیونکہ اس نئے دین سے ان کی دولت، طاقت اور حکومت کو بے حد خطرہ تھا۔ کیونکہ دین اسلام مساوات کی بات کرتا ہے، برابری کی بات کرتا ہے، جو ان کے غلبے میں بنے رہنے کے لیے انہیں ہرگز قابل قبول نہیں تھا۔ ہاشمیوں کو اپنے قبیلے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت سے عزت ملی تھی، مگر اب اس دلیل کو نظر انداز کر دیا گیا تھا۔ لیکن اب جب وہ دنیا سے وفات پا گئے تو قیادت کا اعزاز قریش کے دوسرے قبیلوں تک پہنچانا پڑا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کا ارادہ ہمیشہ دین اسلام کی طاقت کو پھیلانا تھا، نہ کہ ایک قبیلے کو سب پر ترجیح دینا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا وارث کے لیے انتخاب ایک اور ہاشمی کا انتخاب کرنا اسلام کی قیادت کو موروثی بادشاہت کی شکل میں تبدیل کرنے کے خطرے کو مول لینے کے مترادف ہوتا، اور یہ بات اس سے برعکس تھی جس کے لیے حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دین اسلام کے اصولوں کو ہمیشہ پیش نظر رکھا تھا۔ قیادت جائیداد کی طرح وراثت میں ملنے والی چیز نہیں تھی، اس کا فیصلہ خون سے نہیں ہوتا تھا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام اس عرصے میں اپنی وراثت کے لیے اپنے ارادے کو کئی بار ظاہر کیا، مگر اس سلسلے میں کہیں بھی ان کی کوئی وصیت نہیں تھی۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے کبھی باضابطہ طور پر وارث کا اعلان نہیں کیا تھا، کیونکہ انہیں اپنے اسلام دین کی پیروی کرنے والی پوری برادری کے فیصلے کے تقدس میں خود فیصلہ کرنے کے بجائے اپنے پیروکار کی صلاحیت پر زیادہ یقین تھا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔